मैंने कोई उसकी मकबूलियत नहीं, ये सिर्फ प्रोपेगेंडा है। जब मैदान लगेगा सजेगा तो सबको पता चल जाएगा। ये कोई पॉपुलैरिटी वाली बात नहीं है। मामला सिर्फ ये है कि ये इस तरह के इलेक्शन जो हैं ये इस मुल्क और कौम के मफाद में नहीं है। इलेक्शन कमीशन को डेट आगे करने का बिल्कुल इख्तियार हासिल है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो अंदरूनी मामला नहीं हो सकता। सो मोटो नोटिस को, जिसको पहले 7 फिर 5 या पहले 9 फिर 7 फिर 5 जजेस समाअत करते रहे हैं, इसे अब भी जो है वो अगर फुल कोर्ट की तरफ ले जाया जाए तो ये मामला जो है वो ज़्यादा खुश उसलूबी से हल हो सकता है। आइंदा कोई जो है वो बाबा रहमते जो कि बाद में बाबा ज़हमते साबित हुआ वो दोबारा ना पैदा हो सके। उस बाबा ज़हमते ने जो ज़हमतें जो है वो यहाँ पे इस मुल्क में लाई, उनको आज तक जो है वो कौम जो है वो भुगत रही है और ये अदालत भी भुगत रही है। अदालत के मामलात में भी जो है वो उन चीज़ों ने कोई इज्जत अफजाई नहीं की। हम यहाँ पे हाज़िर हुए हैं और हाज़िर इसलिए हुए हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट से, अदालत उज़्मा से इंसाफ चाहते हैं। हम चाहते हैं कि मुल्क की सियासत में जो है वो रवादारी, रूल ऑफ लॉ और रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें अदालत उज़्मा अपना किरदार अदा करे। अदालत उज़्मा के किरदार से ही जो है वो बैलेंस आएगा। इससे पहले बदकिस्मती से ऐसे जो है वो होते रहे हैं जिनकी वजह से मुआशरे में बैलेंस की बजाय जो है वो इम्बैलेंस हुआ और लोगों को उसके ऊपर शकूक व शुबहात उठे। अब जो एक फैसला हुआ है और उस फैसले में एक तरफ कहा जा रहा है कि ये 3-2 का फैसला है, ये भी मुअज़्ज़ज़ जजेस साहबान की तरफ से कहा जा रहा है, और एक तरफ कहा जा रहा है कि 4-3 का फैसला है, ये भी मुअज़्ज़ज़ जजेस ही फरमा रहे हैं। तो ये मामला जब तक क्लियर नहीं होता और इसके मुतल्लक ये कहना कि जी ये अंदरूनी मामला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो अंदरूनी मामला नहीं हो सकता। ये मामला जो है इससे पूरी कौम जो है वो मुंसलिक है, इसलिए इसके ऊपर अबहाम जो है वो दूर होना चाहिए और ये अबहाम जो है वो लार्जर बेंच या फुल कोर्ट बेंच जो है वही दूर कर सकता है। और इस बारे में इससे पहले भी हमसे इस्तदा रही है, आज भी हमारी ये इस्तदा है कि इस सो मोटो नोटिस को, जिसको पहले 7 फिर 5 या पहले 9 फिर 7 फिर 5 जजेस समाअत करते रहे हैं, इसे अब भी जो है वो अगर फुल कोर्ट की तरफ ले जाया जाए तो ये मामला जो है वो ज़्यादा खुश उसलूबी से हल हो सकता है। कल पार्लियामेंट ने, कौमी असम्बली ने जो है वो सो मोटो नोटिस के मुतल्लक और बाज़ ऐसे मामलात जिनके ऊपर बार्स का स्टैंड था और बहुत दरीना मुतालबा था तमाम जो है वो अदालती मामलात से मुंसलिक जो है वो लोगों का, तो उसके ऊपर एक एक्ट जो है वो कौमी असम्बली में पेश हुआ है, जो इंशाअल्लाह ताला आज उम्मीद है कि वो लेजिस्लेट हो जाएगा और उसमें इस बात का तदारक होगा कि आइंदा कोई जो है वो बाबा रहमते जो कि बाद में बाबा ज़हमते साबित हुआ वो दोबारा ना पैदा हो सके। उस बाबा ज़हमते ने जो ज़हमतें जो है वो यहाँ पे इस मुल्क में लाई, उनको आज तक जो है वो कौम जो है वो भुगत रही है और ये अदालत भी भुगत रही है। अदालत के मामलात में भी जो है वो उन चीज़ों ने कोई इज्जत अफजाई नहीं की। मैं आखिर में ये बात कहूँगा कि हम अदालत उज़्मा से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये तवक्को रखते हैं कि इस मरहले पे वो कौम की रहनुमाई करेंगे, वो सियासी जमातों की रहनुमाई करेंगे और इस मामले को इस अंदाज में सुलझाएंगे
کہ جس کے اوپر سارے فریق متفق ہوں اور یہ ایک کنسنسس جو ہے وہ ڈیسیجن ہو، کیونکہ سپریم کورٹ کے پاس مورل اتھارٹی ہے، اس کے فیصلوں کے پیچھے مورل اتھارٹی ہے، اور وہ چیزیں جو اس اتھارٹی کے اوپر شکوک و شبہات پیدا کریں ان کو فیصلے سے پہلے دور کیا جانا بہت ضروری ہے۔ صاحب یہ بتا دیں کہ عکاسی اصلاحات جو آپ لا رہے ہیں، ان ایسے وقت میں جب سپریم کورٹ میں پنجاب اور کے پی الیکشن کا معاملہ چل رہا ہے، تو اس کی کیا ضرورت تھی؟ کیا یہ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کے آپس میں آمنے سامنے ہونے کے مترادف نہیں؟ نہیں، جب سپریم کورٹ کے ججز آمنے سامنے آمنے سامنے آ جائیں، اور کل جو 2 معزز جج صاحبان کا فیصلہ آیا ہے، اس کے بعد بھی اگر پارلیمنٹ اپنا کردار ادا نہیں کرتی تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر وہ ایسے عمل کی مرتکب ہوتی ہے جس پر نہ اسے مورخ معاف کرے گا، نہ آپ معاف کریں گے، اور وہ قابل مواخذہ ہوگی۔ قومی اسمبلی نے، پارلیمنٹ نے کل ایک صحیح وقت پہ، بلکہ میں کہوں گا کہ دیر آئے درست آئے، صحیح وقت تو یہ تھا کہ کل سے پہلے یہ کر دیا جاتا، اور یہ جو ججز میں تقسیم کا عنصر یا جو صورتحال سامنے ہے یہ آتی ہی نہ، لیکن جب اگر آ گئی ہے تو اس کے اوپر فوری طور پہ پارلیمنٹ کا ایکٹ کرنا جو ہے یہ باعث تحسین ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا فرض تھا، ہم نے اپنا فرض ادا کیا۔ بتائیے گا کہ آپ فرما رہے ہیں کہ یہ اندرونی معاملہ کوئی نہیں ہوتا، لیکن یہ بات وہ کہہ رہے ہیں جنہوں نے 2-3 کی بات کی تھی یا 3-4 کی بات کی تھی، جب ان کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، یہ بتایا جائے کہ آیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو تاریخ آگے کرنے کا اختیار تھا یا نہیں، تو مورل اتھارٹی گورنمنٹ کے پاس کیا رہ جاتی ہے سر؟ جی، ہماری جو سمجھ ہے اس کے مطابق الیکشن کمیشن کو ڈیٹ آگے کرنے کا بالکل اختیار حاصل ہے۔ باقی رہی بات کہ اندر کا معاملہ یا باہر کا معاملہ، جو معاملہ باہر آ گیا وہ پھر اندر کا کیسے رہ گیا؟ یہ قومی معاملات اگر یہ معاملہ اندر رہتا تو اندر کا تھا، جب یہ باہر آ گیا ہے تو پھر یہ اندر کا نہیں ہے۔ اور باقی یہ ہے کہ دیکھیں، اگر 2 اسمبلیوں کے الیکشن اس طرح سے ہوئے جس طرح سے کروانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور اس کے بعد 3 اسمبلیوں کے الیکشن ہوئے، نہ ان الیکشنز کو کوئی تسلیم کرے گا نہ ان الیکشنز کو کوئی تسلیم کرے گا۔ یہ الیکشن جو ہیں یہ جنرل الیکشن کے پیٹرن پر، اس سکیم کے اوپر جو سکیم جو ہے وہ آئین نے دی ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت، اور تمام اسمبلیوں کے الیکشن جو ہیں وہ ایک دفعہ بیک وقت جو ہے وہ ہونے چاہیے، فری ہونے چاہیے، فیئر ہونے چاہیے۔ اس طرح سے جو الیکشن ہوں گے تو جو ہارے گا وہ جو ہے وہ کل کو جو ہے وہ پھر جلسہ جلوس شروع کرے گا، وہ کہے گا مجھے فیڈرل گورنمنٹ نے نہیں جیتنے دیا، اور جو دونوں صوبوں میں حکومتیں بن جائیں گی وہ کل کو جو ہے وہ پھر دوسری جماعتوں کو ان صوبوں میں، کیونکہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں ہوگا، وہاں پہ جو ہے وہ الیکشن نہیں جیتنے دیں گی، یا فیئر الیکشن کا تصر جو ہے وہ نہیں آئے گا۔ اور 50% سیٹیں تو جو ہے وہ پنجاب میں ہیں۔ اٹ مینز کہ پھر پنجاب جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرے گا تمام صوبوں کو اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، جو پارٹی وہاں پہ گورنمنٹ بنا کے بیٹھ جائے گی وہ پھر اگلا الیکشن جو ہے اس الیکشن کے رزلٹ کو جو ہے وہ ڈکٹیٹ بھی کرے گی اور مینیج بھی کرے گی۔ یہ ملک کو مستقل افراتفری اور انارکی کے سپرد کرنے والی بات ہے، اور یہی اس فتنے کا ایجنڈا ہے۔ وہ فتنہ جو ہے وہ اسی کے لیے جو ہے وہ 2014 سے جدوجہد کر رہا ہے، اور بالآخر اگر یہ معاملہ ہو گیا تو سمجھیں کہ پھر یہ اس فتنے کا ایجنڈا جو ہے وہ پورا ہو گیا، اور یہ ملک کو انارکی اور افراتفری کے سپرد کرنے والی بات ہے۔ ہم میں جب تک ہمت ہے، ہم میں، ہمارے ساتھیوں میں، ہمارے جو کولیجن پارٹنرز ہیں، ہم میں جب تک ہمت ہے ہم انشاءاللہ تعالی اس چیز کو روکیں گے بھی اور اس کے خلاف آواز بھی بلند کریں گے، اور کل کو اگر جو ہے وہ یہ ہو جاتا ہے اور اس کے پھر جو رزلٹس مرتب ہوتے ہیں تو اس میں پھر ہم سزاوار نہیں ہوں گے، سزاوار وہ ہوں گے جو ایسی صورتحال کو پیدا کریں گے۔ سیکورٹی ہے، عمران خان کی پیشی کی سیکورٹی ہے، لیکن وزارت داخلہ انتخابات کی سیکورٹی فراہم کرنے سے سماعت کر رہی ہے۔ جی، ہم کیا ہے، کیا عمران خان کی مقبولیت ہے یا اب کہیں نہیں؟ نہیں، کوئی اس کی مقبولیت نہیں، یہ صرف پراپیگنڈا ہے،
جب میدان لگے گا سجے گا تو سب کو پتہ چل جائے گا. یہ کوئی پاپولیرٹی والی بات نہیں ہے. معاملہ صرف یہ ہے کہ یہ اس طرح کے الیکشن جو ہیں یہ اس ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے. بہت شکریہ.